नाज़रीन ग्रामी, लारनसपुर पाकिस्तान का एक छोटा सा ब्रांड था। मुल्क की एक बड़ी बिजनेस फैमिली ने 1950 में अटक के करीब वूलन कपड़े की मिल लगाई। दुनिया में गर्म कपड़े की डिमांड थी। ये लोग मैदान में आए और 4 बरसों में वूल के मैदान में छा गए। ये लोग 5-5 साल के लिए ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की सारी ऊन उठा लेते थे। बहरी जहाजों में ऊन आती थी, कपड़ा बनता था और फिर दुनिया भर की मार्केटों में हाथों हाथ बिक जाता था। मिल साल में 16 लाख मीटर गर्म कपड़ा बनाती थी। ये सारा कपड़ा बाहर चला जाता था। मदर केयर जैसे ब्रांड अपने सारे वूलन ड्रेस लारनसपुर से बनाते थे। सेठ नेक लोग थे। ये वर्करों का बेतहाशा ख्याल रखते थे। मिल में 1200 मुलाजमीन थे। इनके अहले खाना मिलाकर ये तादाद 5000 हो जाती थी। मालिकान इन 5000 लोगों को 75 पैसे में रोजाना नाश्ता, लंच, डिनर और शाम की चाय देते थे। किसी घर में खाना नहीं पकता था। मुलाजमीन और उनके खानदान मिल से खाना खाते और घर भी ले जाते थे। रमजान में तमाम मुलाजमीन को इफ्तारी दी जाती थी और हर ईद पर हर वर्कर को 20 मीटर कपड़ा मिलता था। मुलाजमीन कॉलोनी में रहते थे और उनके यूटिलिटी बिल्स, मेडिकल और तालीम सब कंपनी की जिम्मेदारी होती थी। लारनसपुर की क्रेडिबिलिटी का यह आलम था कि इनका कोई वर्कर दुनिया के किसी भी मुल्क में चला जाता तो उसे वहां शहरियत और नौकरी मिल जाती थी। लेकिन फिर क्या हुआ? वही हुआ जो पाकिस्तान के तमाम निजी और सरकारी इदारों के साथ हुआ। यह ब्रांड तेजी से बैठ गया और यह अब सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद होकर रह गया है। लेकिन इसके बावजूद यह हकीकत आज भी मौजूद है कि सिफारतकार जाते हुए लारनसपुर का कपड़ा जरूर खरीद कर ले जाते हैं। ये अपने मुंह से कहते हैं कि ये कपड़ा दुनिया के तमाम अच्छे ब्रांड से बेहतर है। ये एक छोटी सी मिसाल है। हमारे मुल्क की तारीख ऐसी सैकड़ों मिसालों से भरी हुई है। वजीर तवानाई उमर अयूब के दादा अयूब खान के दौर में मुल्क में 22 बड़े सनती और तिजारती खानदान थे। वर्कर्स बरतानिया, यूरोप और अमेरिका से पाकिस्तान आते थे और इन इदारों में काम करते थे। 1960 की दहाई में सिफारतकार शर्त लगाते थे 1980 तक लंदन आगे होगा, न्यूयॉर्क या फिर कराची। लेकिन फिर 1980 आया और दुनिया ने कराची को उजड़ते और बर्बाद होते भी देखा और उन 22 खानदानों को 1970 की दहाई में दर बदर फिरते और भटकते भी देखा। ये तमाम खानदान आज माजी में दफन हो चुके हैं और कब्रों से इनकी आवाजें तक बाहर नहीं आ रही। क्यों? क्योंकि मुल्क चलाने वालों ने एक दूसरे के साथ लड़ना शुरू कर दिया था। 1965 में एस्टैब्लिशमेंट और बंगाली सियासतदानों के दरमियान लड़ाई शुरू हुई और फिर जंग के ये शोले रुके और बुझे नहीं। बंगाली सियासतदान हुकूमत से आखिर क्या मांग रहे थे? वो सूबों को उनकी आबादी के लिहाज से हक देने का मुतालबा कर रहे थे। लेकिन फिर क्या हुआ? एस्टैब्लिशमेंट और बंगाली सियासतदान आमने सामने आए और नतीजे में हमने आधा मुल्क खो दिया। हम इस नुकसान से बच सकते थे अगर जनरल याहिया खान अवाम के मैंडेट को मान लेते। वो अवामी मुस्लिम लीग को हुकूमत बनाने की इजाजत दे देते। मगर हमने मुल्क आधा कर लिया लेकिन बंगाली मैंडेट को तस्लीम नहीं किया। जुल्फिकार अली भुट्टो सियासी और मुआशी गलतियों के बावजूद एक बैनुल अक़वामी लीडर थे। उन पर आज तक धेले की करप्शन का इल्जाम नहीं लगा। लेकिन अनाने इक्तदार संभालते ही उनकी भी एस्टैब्लिशमेंट से लड़ाई शुरू हो गई। जनरल गुल हसन और एयर चीफ मार्शल अब्दुल रहीम खान नौकरियों से फारिग हो गए। भुट्टो साहब ने उसके बाद चुनकर जूनियर और ताबेदार जनरल को आर्मी चीफ बना दिया और उस आर्मी चीफ ने बाद अज़ां भुट्टो को सांस लेने नहीं दिया। कौम के वो 7 साल भी बर्बाद हो गए। मुल्क मुजाहिरों, हड़तालों, लॉकडाउन, लाठीचार्ज, आंसू गैस और मुक्या 13 शोभ भुट्टो के नारों में गोते खाता रहा। इन गोतों के आखिर में मार्शल लॉ लग गया और जनरल जियाउल हक यूनिफॉर्म में सदर बन गए। जनरल जियाउल हक के 10 साल भी भुट्टो की फांसी, गैर जमाती इलेक्शंस, रिफरेंडम, मोहम्मद खान जुनेजो को लाने और फिर निकालने, बेनजीर भुट्टो को रोकने और नई सियासी पनीरी लगाने में जाया हो गए। रही सही कसर अफगान वार और अफगान मुहाजिरीन ने पूरी कर दी। मुल्क क्लाशनकोव, हीरोइन और करप्शन जैसी लानतों का शिकार हो गया। जानबूझकर अनपढ़, रस्सागीर, मंशियात फरोश और कब्जा माफिया को सामने लाया गया। कराची में MQM पैदा की गई और पंजाब में नई मुस्लिम लीग तैयार की गई। ये दौर भी हड़तालों, लड़ाई, मार कुटाई और मुकदमेबाजियों में जाया हो गया। जनरल जियाउल हक के बाद जनरल असलम बेग को बेनजीर भुट्टो पसंद नहीं थी। चुनांचे IJI बनी और पार्लियामेंट लोटा साजी की फैक्ट्री बन गई। जनरल हमीद गुल ने मियां नवाज शरीफ के सर पर हाथ रख दिया।
یہ 1990 میں وزیر اعظم بنے اور چند ماہ میں ان کا جنرل آصف نواز جنجوعہ سے پھڈا ہو گیا۔ یہ لڑائی صدر اور وزیر اعظم کے استعفوں پر ختم ہوئی۔ بے نظیر بھٹو دوسری بار واپس آئیں اور اسٹیبلشمنٹ نے صدر فاروق احمد لغاری کو ان کے خلاف کھڑا کر دیا۔ نواز شریف بھی صدر سے مل گئے اور یوں یہ 2.5 سال بھی ضائع ہو گئے۔ میاں نواز شریف 1997 میں واپس آئے، ملک ٹیک آف کرنے لگا، لیکن پھر نواز شریف نے جنرل جہانگیر کرامت کا استعفی لے لیا اور ایسے جنرل کو آرمی چیف بنا دیا جس کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ اس کا کوئی زمینی حلقہ نہیں۔ لیکن یہ بعد ازاں جنرل پرویز مشرف سے بھی لڑ پڑے۔ یہ لڑائی ملک کو کارگل تک لے گئی۔ نواز شریف فارغ ہو گئے اور جنرل مشرف کا دور شروع ہوا، اور یہ دور بھی مقدموں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو کو اقتدار سے باہر رکھنے، پاکستان مسلم لیگ کاف کی پیدائش اور مصنوعی حکومتوں کی پرورش میں ضائع ہو گیا۔ اسٹیبلشمنٹ اور سیاستدانوں نے یہ دور بھی لڑ لڑ کر گزار دیا، مقدمے بنتے اور پارلیمنٹ میں اوئے اوئے ہوتی رہی۔ یہ عہد بھی آخر میں این آر او اور بے نظیر بھٹو کی شہادت پر ختم ہوا۔ اس دور میں اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ بھی ایک دوسرے سے ٹکرا گئی۔ پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو یہ حکومت بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ الجھتی رہی۔ میمو گیٹ سکینڈل تک آ گیا اور جنرل اشفاق پرویز کیانی کی ایکسٹینشن بھی ہو گئی۔ ہم نے وہ 5 سال بھی ضائع کر دیے۔ نواز شریف تیسری بار وزیر اعظم بنے تو باقی کی کہانی آپ سب کے سامنے ہے۔ لندن پلان کیا تھا؟ مولانا طاہر القادری کو کون پاکستان لے کر آیا؟ دھرنے کی اجازت کس نے دی؟ اور ان 5 برسوں میں کیا کیا ہوتا رہا؟ یہ اب کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ بہرحال قصہ مختصر، عمران خان وزیر اعظم بن گئے اور اس وقت بھی ملک میں خوفناک سیاسی لڑائی چل رہی ہے۔ ناظرین گرامی، ہم پاکستانیوں نے پچھلے 6 برسوں میں بھی دھرنوں، ہڑتالوں، لاک ڈاؤن اور سول نافرمانی کے سوا کچھ نہیں دیکھا۔ یہ ہے ہم اور یہ ہے ہمارا ملک۔ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، دنیا میں کون سا ملک ہے جس میں 60 سال سے اسٹیبلشمنٹ اور سیاستدانوں کے درمیان جنگ چل رہی ہو اور اس ملک نے ترقی بھی کر لی ہو اور یہ سلامت بھی رہ گیا ہو؟ اور دنیا کا کون سا ملک ہے جس میں 60 سال سے ترقی کا پہیہ رکا ہوا ہو اور یہ معاشی لحاظ سے مضبوط رہ گیا ہو؟ یہ لڑائی کہاں تک اور کب تک جاری رہے گی؟ ہم کام کب شروع کریں گے؟ ہم نے 60 کی دہائی میں ملک میں صرف 10 سال امن قائم کیا تھا، ملک کو بزنس فرینڈلی ماحول دیا تھا اور یونین بازی اور ہڑتالوں پر پابندی لگائے رکھی تھی۔ آپ دیکھ لیجئے ملک کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ ملائیشیا گندی بحری چٹانوں اور کیچڑ کے سوا کچھ نہیں تھا۔ سنگاپور نے اپنی پورٹ تک پاکستان سے بنوائی۔ کوریا اور تائیوان کا نام تک نہیں ہوتا تھا، اور ترکی میں 2000 تک باسفورس کراچی کے سمندر کی طرح استنبول کا گٹر ہوتا تھا۔ لوگ شام کو گلیوں میں نہیں نکلتے تھے۔ طیب اردگان اور مہاتیر محمد آئے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کیے اور ملائیشیا اور ترکی کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ یہ دونوں ملک آج دوبارہ کساد بازاری کا شکار ہو رہے ہیں، کیونکہ دونوں ملکوں میں اسٹیبلشمنٹ اور سیاستدان ایک دوسرے سے دست و گریبان ہو چکے ہیں۔ تائیوان، کوریا اور سنگاپور نے بھی اندرونی اتفاق سے ترقی کی، جبکہ ہم 60 برسوں سے آپس میں لڑ رہے ہیں۔ چنانچہ ہم کب تک سروائیو کر سکیں گے؟ آپ آج پاکستان کا کوئی شعبہ اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کو اس میں سے تعاون کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ عدالت سے پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ سے ایوان صدر تک ملک کا ہر ادارہ زوال پذیر ہے، کیونکہ ہم آپس میں لڑ رہے ہیں۔ ہم ملک میں استحکام پیدا نہیں ہونے دے رہے، لہٰذا ہمارے ادارے کام نہیں کر رہے، ہم سب بس دن گزار رہے ہیں۔ لہٰذا میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ پلیز آنکھیں کھولیں، عقل کو ہاتھ ماریں۔ دنیا کی کوئی گاڑی 2 مخالف انجنوں اور 2 ناراض ڈرائیوروں سے نہیں چل سکتی۔ آپ اب بھی کسی ایک ڈرائیور کا تعین کر لیں۔ آپ خواہ عمران خان کو ہی چیمپئن مان لیں، لیکن آپ اسے کام کرنے دیں۔ یہ بھی اگر سارا دن اپوزیشن سے لڑتا رہے گا اور اپوزیشن بھی سلیکٹر کرتی رہے گی تو ملک کیسے چلے گا؟ آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ مشرقی پاکستان بڑا صوبہ تھا، 1971 میں اس سے آواز اٹھی تو ملک ٹوٹ گیا تھا۔ آج پنجاب بڑا صوبہ ہے اور آج اس کے ہر جلسے میں مشرقی پاکستان جیسے خوفناک نعرے لگ رہے ہیں۔ کیا ہم 2021 میں ایک اور 1971 کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم تاریخ کے پیوند پر ایک اور پیوند لگانا چاہتے ہیں؟ کیا ہمارا مقصد یہی ہے؟ اگر ہاں تو پھر ویل ڈن، ہم ماشاءاللہ کامیابی کے بہت قریب ہیں۔ جی تو معزز دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ اس ویڈیو میں کی گئی تمام باتوں سے اتفاق کرتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔